ويجلس بين الأذان والإقامة إلا في المغرب، وهذا عند أبي حنيفة رحمه الله تعالى. وقال رحمهما الله تعالى: يجلس في المغرب أيضا جلسة خفيفة، لأنه لا بد من الفصل، إذ الوصل مكروه ولا يقع الفصل بالسكتة. ويجلس بين الأذان والإقامة. أذان سے متعلقہ مسائل ذکر ہو رہے ہیں. یاد رکھیے کہ اذان اور اقامت کے درمیان کچھ وقفہ ہونا چاہیے، کیونکہ اذان یہ اعلان ہے نماز کا وقت ہو جانے کا، اور پھر اس کے بعد کچھ وقفہ ہو کہ لوگ تیاری کر کے نماز کے لیے حاضر ہو سکیں بھائی. لہذا اذان دیتے ہی فوراً نماز شروع کر دی جائے یہ درست نہیں بھائی، بلکہ کیا ہونا چاہیے؟ وقفہ، کچھ وقفہ ہونا چاہیے بھائی. البتہ مغرب کا وقت چونکہ مختصر ہوتا ہے، تو اس کے اندر اب کتنا وقفہ ہونا چاہیے بھائی، کتنا ہونا چاہیے، تو اس میں صاحبین اور امام صاحب کا اختلاف ہے، اس کو ذکر کر رہے ہیں، جبکہ باقی جگہ تو اختلاف ہے ہی نہیں بھائی. ظاہر سی بات ہے باقی نمازوں کا وقت اتنا مختصر نہیں ہوتا، تو اس لیے اس کو بالخصوص ذکر کیا. تو فرماتے ہیں: وَيَجْلِسُ بَيْنَ الْأَذَانِ وَالْإِقَامَةِ إِلَّا فِي الْمَغْرِبِ، اور بیٹھ جائے یعنی اذان دینے والا، بین الاذان والاقامت، اذان اور اقامت کے درمیان، یعنی جلسہ کرے اس میں کچھ، الا فی المغرب، سوائے مغرب کے، باقی نمازوں میں کیا کرے؟ اذان دینے والا اذان اور اقامت کے درمیان جلسہ کرے، کچھ دیر بیٹھ جائے بھائی، الا فی المغرب، سوائے کس کے؟ مغرب کے بھائی. تو جلسہ کرے یعنی اس میں وقفہ کرے بھائی. وَهَذَا عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ، اور یہ کس کے نزدیک ہے؟ امام صاحب کے نزدیک. وہ فرماتے ہیں: إِلَّا فِي الْمَغْرِبِ، سوائے کس کے؟ مغرب کے. اس میں جلسہ نہ کرے بھئی، کیونکہ اس کا وقت کیا ہوتا ہے؟ تھوڑا ہو، تو مستحب وقت تھوڑا ہوتا ہے. تو کہتے ہیں: وَهَذَا عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ، اور یہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک ہے. وقالا یجلس فی المغرب ایضا جلسة خفیفة، اور صاحبین فرماتے ہیں کہ جلسہ کرے مغرب میں بھی، جلسة خفیفة، تھوڑا سا جلسہ، تھوڑی دیر کے لیے بیٹھ جائے بھائی. لأنه لا بد من الفصل، اس لیے کیونکہ فصل کا ہونا تو ضروری، اذان اور اقامت کے درمیان فصل یعنی جدائی کا ہونا ضروری ہے. اذ الوصل مکروہ، اس لیے کیونکہ وصل یعنی ملانا تو مکروہ ہے کہ اذان دی اور ساتھ ہی کیا شروع کر دی؟ اقامت شروع کر دی، کیونکہ وصل کیا، دونوں کو ملا دیا، تو وصل تو مکروہ ہے بھائی، مکروہ. تو لہذا کچھ نہ کچھ فصل ہونا چاہیے. ہاں وقت تھوڑا ہے، لہذا مغرب میں کیا کرے؟ جلسہ خفیف ہونا چاہیے، تھوڑا سا ہو بھائی. تو کہتے ہیں: لِأَنَّهُ لَا بُدَّ مِنَ الْفَصْلِ اِذِ الْوَصْلُ مَكْرُوهٌ، اس لیے کیونکہ فصل کا ہونا ضروری ہے، کیونکہ وصل جو ہے مکروہ ہے. وَلَا يَقَعُ الْفَصْلُ بِالسَّكْتَةِ لِوُجُودِهَا بَيْنَ كَلِمَاتِ الْأَذَانِ، اور فصل واقع نہیں ہوگا سکتہ کرنے سے، یعنی خاموش رہنے سے. اذان دی اور پھر کچھ خاموش رہا اور پھر اقامت شروع کر دی، تو سکتہ آیا. کیا آیا درمیان میں؟ سکتہ، کچھ خاموشی آئی. کہتے ہیں نہیں بھئی، اس سے فصل واقع نہیں ہوگا، جدائی واقع نہیں ہوگی. کیوں؟ سکتے کی وجہ سے جدائی کیوں نہیں واقع ہوگی؟ کہتے ہیں لوجودہا بین کلمات الاذانی، اس لیے کیونکہ سکتہ تو اذان کے کلمات کے بیچ میں بھی ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر کہنے کے بعد مؤذن سکتہ کرتا یا نہیں کرتا؟ پھر اگلے کلمات کہتا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر، پھر سکتہ کرتا ہے، کچھ دیر خاموش ہوتا ہے. تو اتنی دیر خاموش رہے کہ دوسرا سننے والا اس کا جواب دے سکے بھئی، سننے والا کیا کرے؟ جواب دے سکے اذان کے کلمات کا. تو صاحبین فرماتے ہیں یہاں پر اب سکتے سے فصل واقع نہیں ہوگا، اس لیے کیونکہ سکتہ تو اذان کے اپنے کلمات کے درمیان بھی پایا جاتا ہے،
فَيَفْصِلُ بِالْجَلْسَةِ كَمَا بَيْنَ الْخُطْبَتَيْنِ، تو لہذا فصل کرے گا یہ مؤذن کس کے ساتھ؟ جلسے کے ساتھ، کچھ دیر کیا کرے؟ بیٹھ جائے مختصر سا، کما بین الخطبتین، جیسے دو خطبوں کے درمیان کیا جاتا ہے بھائی، عید کے دن یا جیسے جمعے کے خطبے ہیں بھائی، خطیب کیا کرتا ہے؟ خطبہ دینے والا خطبہ دینے کے بعد درمیان میں دونوں کے درمیان فصل کرتا ہے، کس طرح فصل کرتا ہے؟ کچھ بیٹھ جاتا ہے، تھوڑا سا خفیف سا بیٹھتے ہیں، زیادہ دیر تو نہیں، تھوڑی دیر کے لیے بیٹھتے ہیں، لیکن اس سے فصل آ جاتا ہے، تو اس میں بھی کیا کر لے؟ فصل کر لے، کچھ خفیف جلسہ ہو جائے. ولی ابی یہ تو صاحبین کی دلیل تھی، ولی ابی حنیفہ رحمہ اللہ، اور امام صاحب کی دلیل یہ ہے کہ ان تاخیر مکروہ، کہ تاخیر کرنا کیا ہے یہاں پر؟ مکروہ ہے. مغرب کی نماز میں تاخیر کرنا اور اس کو مؤخر کرنا مکروہ ہے. فیکتفا بادن الفصل احتراز عنہ، تو اکتفا کیا جائے گا ادنا فصل سے پر ہی، تھوڑا سا فصل ہو جائے اسی پر کیا کر لیا جائے گا؟ اکتفا کر لیا جائے گا. احتراز عنہ اے احتراز عن التاخیر، کس سے بچنے کے لیے؟ تاخیر، کیونکہ تاخیر تو کیا ہے؟ جب تاخیر مکروہ ہے تو یہاں پر تھوڑے سی فصل پر اکتفا کر لیا جائے گا، زیادہ فصل نہیں، ورنہ تو کیا لازم آئے گا؟ نماز مکروہ ہو جائے گی، تاخیر ہو جائے گی. والمکان فی مسئلتنا مختلف، اور نیز آپ نے کیا ذکر کیا تھا مثال کے طور پر؟ دو خطبے ذکر کیے تھے کہ ان میں کیا کیا جاتا ہے فصل کے لیے، جلسہ خفیف کیا جاتا ہے. کہتے ہیں بھائی یہ ہمارا مسئلہ جو اذان اور اقامت والا ہے یہ خطبے سے مختلف ہے، اس لیے کیونکہ خطبے میں جگہ ایک ہی ہوتی ہے، اسی جگہ پر خطیب پہلا خطبہ دیتا ہے اور اسی جگہ پر دوسرا بھی دیتا ہے، تو جگہ ایک ہوتی ہے، اور ہمارے مسئلے کے اندر جگہ الگ، اذان جو ہے وہ مسجد سے باہر دی جاتی ہے اور اقامت کہاں کہی جاتی ہے؟ مسجد کے اندر کہی جاتی ہے، تو جگہ الگ ہے، جگہ الگ ہے. نیز آواز بھی الگ ہے بھائی، آواز بھی الگ ہے دونوں کے اندر. اذان میں کیا کیا جاتا ہے؟ ترسل کیا جاتا ہے، ٹھہر ٹھہر کر اذان دی جاتی ہے، اور اقامت میں کیا کیا جاتا ہے؟ حدر کیا جاتا ہے، جلدی جلدی اقامت کہی جاتی ہے. تو آواز سے بھی دونوں میں فرق ہو گیا، جگہ کے اعتبار سے بھی دونوں میں کیا ہو گیا؟ فرق ہو گیا. جبکہ خطبے میں ایسا نہیں ہے، وہاں جگہ بھی ایک ہے اور وہاں پر آواز بھی ایک، جس آواز کے ساتھ جس طریقے سے پہلا خطبہ اسی طریقے سے دوسرا، تو وہاں فصل کا پتہ ہی کس سے چلے گا؟ فصل ہو گئی کس سے؟ جلسے سے. لیکن یہاں پر فصل ادنا فصل سے بھی تھوڑا سا فرق بھی آ جائے تو فصل ہو جائے گا، جلسہ ضروری نہیں. مسئلہ بھی سمجھ میں آ رہا ہے کہ نہیں؟ دونوں خطبے ایک جیسے ہیں، جگہ بھی ایک، اس میں آواز بھی ایک، کوئی فرق نہیں، تو وہاں فرق فصل کے لیے بیٹھنا ضروری تھا، لیکن یہاں پر آواز بھی الگ، جگہ بھی الگ، تو لہذا ادنا فصل ہی آ جائے وہ کافی ہے، جلسہ ضروری نہیں ہے بھائی اسی، کیونکہ چیزیں دونوں میں فرق پہلے ہی ہے، جگہ بھی دونوں کی الگ، دونوں کی آواز بھی الگ ہے، لہذا تھوڑے سے فصل ہی کافی ہو جائے گا. کہتے ہیں والمکان فی مسئلتنا مختلف، اور جگہ جو ہے ہمارے مسئلے کے اندر مختلف ہے، یعنی اقامت اور اذان کی. وکزن نغمت، اور اسی طرح آواز جو ہے وہ بھی مختلف ہے، یعنی اذان کے اندر جو ہے وہ ترسل ہوتا ہے اور اقامت میں حدر ہوتا ہے. فیقع الفصل بالسکتہ، لہذا یہاں فصل سکتے سے بھی ہو جائے گا، کچھ خاموش رہا اس سے بھی کیا ہو جائے گا بھائی؟ دو خطبوں کے درمیان فصل کرنے کے لیے صرف سکتے پر اکتفا نہیں کیا گیا، تھوڑی دیر خاموش ہو جائے خطیب پھر اگلا خطبہ شروع کر دے، نہیں، تھوڑی دیر خاموش رہے گا اس سے فصل نہیں آئے گا، پتہ ہی نہیں چلے گا فصل کا، تو وہاں کیا ضروری؟ وہ بیٹھ جائے تاکہ فصل آ جائے، دونوں الگ الگ ہو جائیں. اور یہاں پر دونوں کی جب آواز بھی الگ، دونوں کی جگہ بھی الگ، تو لہذا تھوڑا سکتے سے ہی کیا آ جائے گا دونوں میں؟ فصل آ جائے گا. یہ معنی فیقع الفصل بالسکتہ، تو فصل واقع ہو جائے گا سکتے سے ہی. ولا کذلک الخطبہ، اور خطبہ اس طرح نہیں ہے، یعنی اس میں جگہ بھی الگ نہیں، آواز بھی الگ نہیں.
وقال الشافعی رحمه اللہ یفصل برکعتین اعتبارا بسائر الصلوات, اور امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ فصل کیا جائے گا دو رکعتوں کے ساتھ, کیا کیا جائے گا, دو رکعتیں پڑھی جائیں گی اعتبارا بسائر الصلوات, قیاس کرتے ہوئے باقی نمازوں پر, باقی نمازوں کے اندر جس طرح اذان اور اقامت کے درمیان فصل کس طرح کیا جاتا ہے, جیسے دو رکعتیں وغیرہ پڑھ لیں تو جیسے وہاں فصل کیا جاتا ہے یہاں بھی کیا کیا جائے گا, فصل دو رکعتیں پڑھ کر کیا جائے گا. تو امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں فرق کیا جائے گا دو رکعتوں کے ساتھ قیاس کرتے ہوئے باقی نمازوں پر, والفرق قد ذکرنا, اور فرق تحقیق ہم نے ذکر کر دیا, صاحب ہدایہ فرما رہے ہیں کہ ہم نے کیا کر دیا باقی نمازوں سے اس نماز کا فرق ذکر کر دیا, باقی نمازوں کے اندر تاخیر مکروہ نہیں, اس کے اندر تاخیر کیا ہے مکروہ ہے بھائی. تو یاد رکھیے امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ سے یہ جو مغرب کی اذان اور اقامت ہے اس کے درمیان تھوڑا سا سکتہ کافی ہے امام صاحب کے نزدیک, اتنا سکتہ اتنی دیر خاموش رہے جس میں تین چھوٹی آیتیں یا ایک بڑی آیت پڑھی جا سکے, بس یہ فصل کافی ہے, یہ فصل سورت سمجھ میں آ گئی بھائی, یہ فصل کافی ہے. اور ایک روایت یہ ہے کہ تین قدم چل لے, یہ بھی کیا ہے, اس سے بھی فصل آ جائے گا, یہ بھی کافی ہے بھائی, یہ بھی کافی ہے. جبکہ صاحبین فرماتے ہیں کہ تھوڑا سا جلسہ ہو, تھوڑا سا بیٹھ جائے, معمولی سا جلسہ آ جائے گا تو دونوں جدا ہو جائیں گے ایک دوسرے سے, جیسے خطبے کے درمیان امام دو خطبوں کے درمیان جلسہ کرتا ہے, اس طرح معمولی سا جلسہ کر لے بھائی, جلسہ کر لے. تو یہ اختلاف ہے. جبکہ امام حلوانی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ اختلاف صرف افضل ہونے میں ہے, کس چیز میں, افضل ہونے میں اختلاف ہے. چنانچہ وہ فرماتے ہیں حتیٰ کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک اگر کوئی بیٹھ بھی جائے تو بھی جائز ہے بھائی. ہاں افضل کیا ہے, بیٹھے نہ, بس وہی تھوڑا سا فصل آ گیا اس سکتے سے, وہ کیا ہے, کافی ہے جی. اور صاحبین کے نزدیک جلسہ افضل ہے. تو امام حلوانی کیا فرماتے ہیں کہ اختلاف صرف کس چیز میں ہے, افضل ہونے میں ہے. صاحبین کے نزدیک بیٹھنا افضل, امام صاحب کے نزدیک نہ بیٹھنا افضل ہے بھائی. وقال يعقوب رأيت أبا حنيفة رحمه الله تعالى يؤذن في المغرب ويقيم ولا يجلس بين الأذان والإقامة. اور یعقوب فرماتے ہیں یعنی امام ابو یوسف رحمہ اللہ, امام ابو یوسف رحمہ اللہ کا نام کیا تھا, یعقوب بھائی, ابو یوسف تو ان کی کنیت ہے, نام ان کا یعقوب ہے. اور یہ عبارت ذکر کر رہے ہیں جامع صغیر کی بھائی, کس کی عبارت ذکر ہو رہی ہے, قال یعقوب رأیت ابا حنیفۃ, یہ کس کی عبارت ہے, جامع صغیر امام محمد رحم اللہ کی جو کتاب ہے جامع صغیر, اس کے اندر وہ اس مقام پر امام ابو یوسف رحم اللہ کو کنیت کے ساتھ ذکر نہیں کرتے, بلکہ کس کے ساتھ ذکر کرتے ہیں, ان کے نام کے ساتھ ذکر کرتے ہیں بھائی, نام کے ساتھ. تو کہتے ہیں کہ یہ امام ابو یوسف رحم اللہ نے خود فرمایا امام محمد رحم اللہ سے کہ میرا نام ذکر کرنا, کنیت یہاں ذکر نہ کرنا بھائی, میرا نام ذکر کرنا, کیونکہ آگے امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ کا نام ذکر ہو رہا ہے اور ان کا نام کنیت کے ساتھ ذکر ہو رہا ہے اور میرا نام بھی کنیت کے ساتھ ذکر ہوگا تو یہ تو کچھ برابری معلوم ہوگی, حالانکہ وہ میرے شیخ ہیں, میرے استاد ہیں. تو میرا نام کیا کرنا, نام کے ساتھ مجھے ذکر کرنا اور ان کی اسی کنیت کے ساتھ ذکر, ان کا نام ذکر کرنا جس کے ساتھ وہ مشہور ہیں, یعنی ابو حنیفہ بھائی. تو کہتے ہیں قال یعقوب رأیت ابا حنیفہ رحمہ اللہ یؤذن فی المغرب ویقیم,
امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ میں نے امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کو دیکھا یؤذن فی المغربی کہ وہ اذان دیتے ہیں مغرب کے میں ویقیم اور اقامت کہتے ہیں ولا یجلس بین الاذان والاقامت اور وہ بیٹھتے نہیں جلسہ نہیں کرتے اذان اور اقامت کے درمیان. یہ کس نے روایت کیا؟ امام ابو یوسف. وہ فرماتے ہیں کہ میں نے امام صاحب کو مغرب میں اذان اور دیتے اور اقامت کہتے ہوئے سنا ہے. وہ اذان دیتے اور اقامت کہتے تھے اور درمیان میں بیٹھتے نہیں تھے. بھائی بیٹھتے نہیں تھے. وَحَذَا يُفِيدُ مَا قُلْنَاهُ صاحبِ ہدایہ فرما رہے وَحَذَا یہ روایت جو جامع صغیر میں آئی, یہ جو امام ابو یوسف رحمۃ اللہ نے امام صاحب کا واقعہ ذکر کیا, حاذا یہ وہ چیز جو ہے یفیدو یہ فائدہ دیتا ہے, ما قلنا ہو وہ جس جو ہم نے قول کیا جو ہم نے بات کی اسی کا فائدہ دے رہا ہے. کیا کیا ہم نے کیا ذکر کیا کہ امام صاحب کے نزدیک کیا ہے؟ جلسہ نہیں ہونا چاہیے مغرب کی اذان اور اقامت کے درمیان, جلسہ نہیں, ادنا فصل آ گیا وہ کیا ہے؟ کافی ہے. ایک تو اس چیز کا فائدہ دیا اس روایت نے, اور دوسری بات وَأَنَّ الْمُسْتَحَبَّ قَوْنُ الْمُؤَذِّنِ عَالِمًا بِالسُّنَّتِ اور اس بات کا فائدہ دیا کہ مستحب جو ہے مؤذن کا عالم بالسنت ہونا ہے. مؤذن جو ہے اس کو سنت کا عالم ہونا چاہیے. کیا ہونا چاہیے؟ عالم بالسنت ہونا چاہیے, یعنی احکام شریعت پر واقف ہونا چاہیے. بھائی یہ بھی اس روایت سے پتا چلا, کیونکہ امام صاحب اذان و اقامت کہہ رہے ہیں اذان دے رہے ہیں اور امام صاحب کیا ہیں؟ احکام شریعت پر واقف ہیں. بھائی بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اور تو اس نے فائدہ دیا اس بات کا جو ہم نے ذکر کی, اور اس بات کا بھی کہ ان المستحب کون المؤذن عالما بالسنت کہ مستحب جو ہے وہ مؤذن کے لیے عالم بالسنت ہونا ہے, سنت کا عالم ہو یعنی احکام شریعت کو جاننے والا ہو. لقوله علیہ السلام بوجہ حضور علیہ السلام کے اس قول کے وَيُؤَذِّنُ لَكُمْ خِيَارُكُمْ اور اذان دے تمہارے لیے خِيَارُكُمْ جو تم میں سے بہتر ہے, تمہارے لیے وہ شخص اذان دے جو تم میں سے بہتر ہے. بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ یعنی احکام شریعت کو جاننے والا ہے بھائی. وَيُؤَذِّنُ لِلْفَائِتَةِ وَيُقِيمُ اور اذان دے فوت شدہ نماز کے لیے, وَيُقِيمُ اور اقامت کہے اور اذان دی جائے گی فوت شدہ نماز کے لیے اور اقامت کہی جائے گی. بھائی ایک شخص ہے اس کی نماز فوت ہو گئی, اب وہ کیا کرنا چاہتا ہے؟ یا مثلا ایک جماعت ہے بھائی اس کی نماز فوت ہو گئی بھائی کسی وجہ سے, اب فوت شدہ نماز بعد میں ادا کرنا چاہتے ہیں تو کیا کریں, اذان و اقامت کہیں گے یا نہیں؟ تو بتلا دیا انہوں نے آپ کو کہ وہ اس کے لیے اذان بھی دیں اور پھر اقامت بھی کہیں. کہتے ہیں وَيُؤَذِّنُ لِلْفَائِتَةِ وَيُقِيمُ اور اذان کہے گا فوت شدہ نماز کے لیے اور اقامت بھی کہے گا, لِأَنَّهُ عَلَيْهِ السَّلَامُ کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے قَضَى الْفَجْرَ غَدَاةَ لَيْلَةِ التَّعْرِيسِ کہ آپ نے فجر کی قضا پر نماز یعنی اس کو قضا کی پڑھا بھائی, قضا پڑھا غَدَاةَ لَيْلَةِ التَّعْرِيسِ, غدا کا معنی صبح ہونا, سورج کا نکل آنا بھائی, یعنی چاشت کا وقت, سورج جب کچھ اونچا ہو جائے تھوڑا سا. غدات لیلت التعریس, لیلت التعریس کی دن نکلنے پر حضور علیہ السلام نے فجر کی قضا فرمائی, غدات لیلت التعریس لیلت التعریس کے دن نکلنے پر جب سورج نکل آیا تھا کچھ بلند ہو گیا تھا اس کی قضا فرمائی, بی اذان و اقامت اذان اور اقامت کے ساتھ پر اذان اور اقامت کے ساتھ. بھئی یہ روایات میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے ساتھ سفر پر تھے, رات کے وقت سفر کر رہے ہیں بھائی, رات کافی گزر چکی ہے اکثر حصہ, تھوڑا حصہ باقی ہے, تو صحابہ تھک گئے ہوں گے, انہوں نے درخواست کی کہ یا رسول اللہ کچھ آرام نہ کر لیں, تو تعریس کہتے ہیں, تعریس عرس یعرس تعریس کا معنی ہے رات کے آخری حصے میں پڑاؤ ڈالنا, رات کے آخری حصے میں آرام کرنا, یہ کیا ہے؟ تعریس ہے.
تو صحابہ نے کہا یا رسول اللہ تعریف نہ کر لیں، یعنی آخری رات تو گزر چکی، کچھ حصہ اس میں کیا کر لیں، کچھ آرام نہ کر لیں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے کہ مجھے خوف ہے کہ تم نماز سے سو جاؤ گے، یعنی نماز کہیں رہ نہ جائے، کیونکہ سفر میں تھے، تھکے ہوئے تھے، اب فوراً جیسے لیٹے اگر آنکھ لگ گئی پھر تو پتہ ہی نہیں چلے گا بھائی نماز کا وقت اتنا، اب رات آدھی سے زیادہ گزر چکی ہے یا آدھی گزر چکی ہے، تو مجھے خوف ہے کہ تم نماز سے سو جاؤ گے. تو حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ فرمانے لگے میں جگا دوں گا یا رسول اللہ، میں کیا کروں گا، جگا دوں گا. چنانچہ سب پڑاؤ ڈال لیا، پہلو لگا لیے، سب نے پہلو لگائے، سو گئے بھائی. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ذمہ داری لے لی، میں جگا دوں گا. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اپنی سواری کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھ گئے کہ فجر ہوتے ہی میں کیا کروں گا، اذان دوں گا، پھر اذان دینی ہے، جگانا ہے سب کو بھائی. تو ان پر بھی نیند کا غلبہ ہوا بھائی، وہ سو گئے اور ادھر سورج نکل آیا بھائی، سورج تھوڑا سا نکل آیا تھا تو حضور علیہ السلام سب سے پہلے بیدار ہوئے بھائی. اور سورج نکل آیا تھا تو حضور علیہ السلام حضرت بلال سے فرمانے لگے اے بلال وہ بات کدھر گئی جو تم نے کہی تھی، یعنی تم نے کیا کہا تھا میں جگا دوں گا. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے کہ یا رسول اللہ مجھ پر اتنی نیند آئی کہ اس جیسی نیند مجھے پہلے کبھی نہیں آئی، اتنی نیند ایک دم مجھ پر طاری ہو گئی، مجھے پتا نہ چلا. تو حضور علیہ السلام فرمانے لگے کہ تمام ارواح جو ہیں اللہ کے قبضہ قدرت میں ہیں، جب چاہتے ہیں اللہ ارواح کو قبض فرما لیتے ہیں اور جب چاہتے ہیں واپس لوٹا دیتے ہیں. یاد رکھیے علماء لکھتے ہیں کہ نیند کی حالت میں بھی رخ بدن سے نکل جاتی ہے، جیسے موت کے اندر، موت بھائی موت کے حالت میں رخ بدن سے نکل جاتی ہے، لیکن فرق یہ ہے کہ موت کی حالت میں جب رخ نکلتی ہے اس کا بدن سے تعلق بالکل ٹوٹ جاتا ہے، جبکہ نیند کی حالت میں جب رخ نکلتی ہے اس کا بدن سے تعلق باقی رہتا ہے. سمجھ میں آیا بھائی، بدن کے ساتھ تعلق باقی رہتا ہے. چنانچہ اسی وجہ سے نیند میں انسان ایسا غافل ہوتا ہے ارد گرد کا اسے کچھ پتہ نہیں چلتا، ہاں روح کا تعلق ہے، آپ جیسے ہی ذرا سا اس کو ہلائیں گے فوراً روح ایک دم واپس آ گئے اور وہ فوراً کیا ہو جائے گا، بیدار ہو جائے. تو روح جو ہے یہ بدن اس کے لیے آلہ ہے، آلہ، اور روح کی مثال یوں کہ آفتاب کی طرح ہے، اور جب انسان بیدار ہوتا ہے تو اس کی شعائیں پورے بدن پر پڑتی ہیں، پورا بدن حرکت میں ہے، متحرک ہے، زندگی کے آثار اس میں نظر آ رہے ہیں. اور جب نیند کا وقت آتا ہے تو اس وقت باقی بدن سے اس کا تعلق ٹوٹ جاتا ہے، ہاں باطنی طور پر تعلق اس کا اب بھی رہتا ہے، باطنی طور پر اس کا تعلق اب بھی اس کے ساتھ رہتا ہے بھائی. تو بتلانا یہ مقصد تھا کہ یہ جو نیند ہے یہ بھی موت کی طرح ہے، موت کی طرح، ہاں موت میں صرف کیا فرق ہے کہ تعلق پوری طرح کٹ گیا بدن سے روح کا، جبکہ نیند کے اندر پوری طرح نہیں کٹا بھائی. پھر اسی کے اندر جو روح نکلی ہے، آپ نے قرآن میں تفسیر وغیرہ میں بھی پڑھا ہوگا بعض آیات کی تفاسیر میں کہ بعض جس کی زندگی ابھی باقی ہوتی ہے، نیند کی حالت میں رخ نکلی ہے لیکن زندگی اگر باقی ہے وہ رخ واپس اللہ اس کو واپس بھیج دیں گے، اور جس کی زندگی باقی نہیں تو اس کی رخ واپس نہیں آتی. چنانچہ اسی لیے آپ دیکھتے ہیں بعض اوقات نیند کی حالت میں کسی کا انتقال ہو جاتا ہے اور ان کو کسی کو ساتھ والوں کو خبر بھی نہیں ہوتی، کیونکہ وہ رخ نکلی تھی نیند کی حالت میں اور پھر موت کا فیصلہ ہوا، تعلق اسی کے بیچ میں نکلی ہوئی تو تھی ہی، اب وہ جو تھوڑا تعلق تھا وہ بھی ٹوٹ گیا، پتہ ہی نہیں چلا اور پھر واپس روح نہ آئی بھائی. سورج سمجھ میں آ گئی. تو اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی فرمانے لگے کہ ہاں تمام ارواح کیا ہیں، اللہ کے قبضہ قدرت میں ہیں، جس وقت وہ چاہتے ہیں ان ارواح کو لوٹا دیتے ہیں. پھر فرمایا اے بلال اٹھو اور اذان دو بھائی نماز کے لیے.
تو چنانچہ جب سورج کچھ بلند ہو گیا پھر اس وقت جو ہے وہ نماز ادا کی گئی بھائی. یہ ہے وہ لیلۃ التعریف کا واقعہ. تو کہتے ہیں وَيُؤَذِّنُ لِلْفَائِتَةِ وَيُقِيمُ, اور اذان دے گا فوت شدہ نماز کے لیے اور اقامت کہے. لِأَنَّهُ عَلَيْهِ السَّلَامُ قَضَى الْفَجْرَ لَيْلَةَ غَدَاةَ لَيْلَةِ التَّعْرِيسِ, کیونکہ حضور علیہ السلام نے فجر کی نماز قضا فرمائی لیلۃ التعریس کے دن نکلنے پر. بِأَذَانِ وَإِقَامَتِ, اذان اور اقامت کے ساتھ بھی اذان بھی دی گئی اور اقامت بھی کہی گئی. وَهُوَ حُجَّةٌ عَلَى الشَّافِعِيِّ رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَى فِي اكْتِفَائِهِ بِالْإِقَامَةِ, اور یہ حدیث جو ہے دلیل ہے امام شافعی رحمہ اللہ کے خلاف اکتفائی ان کے اکتفا کرنے پر. بالاقامتی, کس کے ساتھ؟ امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں بس اقامت کافی ہے, کیا کر لیا جائے؟ اقامت کافی ہے. لیکن اس حدیث میں دیکھو اذان کا بھی ذکر ہے. فَإِن فَاتَتْهُ صَلَوَاتٌ أَذَّنَ لِلْأُولَى وَأَقَامَ لِمَا رَوَيْنَا, بھائی اب کئی نمازیں فوت ہو گئیں, کئی نمازیں رہ گئیں, اب کیا کیا جائے؟ کیا ہر نماز کے لیے علیحدہ اذان اور اقامت کہی جائے یا صرف پہلی کے لیے اذان اور اقامت کہی جائے, باقیوں کے لیے نہ اذان ہو نہ اقامت, یا پہلی کے لیے اذان اور اقامت دونوں اور باقیوں کے لیے صرف کیا ہو؟ اقامت. کس صورت پر عمل کیا جائے گا؟ بتلا رہے ہیں فَإِن فَاتَتْهُ الصَّلَوَاتُ, اگر کئی نمازیں فوت ہو جائیں اس کی, اذان للاولى, تو پہلی کے لیے کیا کرے؟ اذان دے. و اقامہ, اور اقامت کہے. لما روینا, اس حدیث کی وجہ سے جو ہم نے روایت کی. وکان مخیرا فی الباقی, اور اس شخص کو اختیار ہے باقی نمازوں کے اندر. انشاء اذان و اقامہ, اگر چاہے تو کیا کرے؟ اذان بھی دے اور اقامت بھی کہے ہر نماز کے لیے. اگلے متن میں ہے وَإِنشَا اَقْتَصَرَ عَلَى الْإِقَامَتِ, اور اگر چاہے تو باقی نمازوں کے اندر صرف اقامت پر اکتفا کر لے. کیا کر لے؟ اقامت پر اکتفا کر لے. تو کہتے ہیں انشاء اذن و اقام, اگر چاہے تو ہر نماز کے لیے کیا کہے؟ اذان کہے اور اقامت کہے. لیکون القضاء علی حسب الادا, تاکہ قضا بھی کس کے مطابق ہو جائے؟ ادا کے. جیسے ادا ہوتی تھی ہر نماز اذان اور اقامت کے ساتھ, تو یہاں قضا بھی کئی نمازیں کر رہا ہے, سب کو اذان اور اقامت کے ساتھ کر لے. وَإِن شَاءَ اقْتَصَرَ عَلَى الْإِقَامَةِ, اور اگر چاہے تو اکتفا کر لے صرف اقامت پر. لِأَنَّ الْأَذَانَ لِلِاسْتِحْضَارِ وَهُمْ حُضُورٌ, بھائی صرف کس پر اکتفا کر لے؟ اقامت پر, یعنی اذان کو باقی نمازوں کے لیے چھوڑ دے, پہلی کے لیے اذان دے دے, باقیوں کے لیے اذان کو چھوڑ دے. کیوں؟ اس کی کیا وجہ؟ کہتے ہیں لِأَنَّ الْأَذَانَ لِلِاسْتِحْضَارِ, اس لیے کیونکہ اذان تو ہے وہ حاضر کرنے کے لیے ہے. کس لیے ہے بھائی؟ اذان کس لیے دی جاتی ہے؟ تاکہ لوگ نماز کے لیے آ جائیں, حاضر ہو جائیں. اور اس وقت تو یہ سارے مسافر ہیں ان کی کئی نمازیں چھوٹ گئی ہیں لوگوں کی, اور سارے حاضر ہیں جنہوں نے قضا پڑھنی ہے, وہ تو سارے کیا ہیں؟ حاضر. اور اذان کس لیے تھی؟ دوسروں کو حاضر کرنے کے لیے. یہاں تو سب پہلے سے حاضر ہیں, لہذا باقی نمازوں میں اذان کی حاجت نہیں. لِأَنَّ الْأَذَانَ لِلِاسْتِحْضَارِ, اسی کیونکہ اذان جو ہے حاضر کرنے کے لیے ہے. وَهُمْ حُضُورٌ, اور وہ تو حاضر ہیں. قَالَ رَضِيَ اللَّهُ تَعَالَى عَنْهُ وَعَنْ مُحَمَّدٍ رَحِمَهُ اللَّهُ أَنَّهُ يُقَامُ لِمَا بَعْدَهَا, صاحب قال سے مراد ہے صاحب ہدایہ, صاحب ہدایہ فرماتے ہیں. وَعَنْ مُحَمَّدٍ رَحِمَهُ اللَّهُ, امام محمد رحمہ اللہ سے روایت ہے. أَنَّهُ, وہ فرماتے ہیں. أَنَّهُ يُقَامُ لِمَا بَعْدَهَا, کہ اقامت کہے گا بعد والی نمازوں کے لیے. متن میں تو کیا آیا؟ اگر چاہے تو بعد والی نمازوں کے لیے اذان بھی دے سکتا ہے اور اقامت بھی کہہ سکتا ہے, اور چاہے تو صرف کیا کر لے؟ اقامت. یعنی دونوں صورتوں میں سے جو چاہے اختیار کر لے. جبکہ امام محمد رحمہ اللہ سے ایک روایت یہ آئی ہے کہ ان کے بعد والی نمازوں میں اقامت کہے, انہوں نے اذان کے اختیار کا نہیں لکھا بلکہ صرف کیا لکھا ہے؟ ہاں, بعد کی نمازوں کے لیے اقامت کہے گا. قالوا, تو فقہا فرماتے ہیں, یجوز ان یکون ھذا قولہم جمیعا, تو فقہا فرماتے ہیں جائز ہیں, ممکن ہے
کہ یہ ان سب کا قول ہو. امام محمد رحمہ اللہ نے تو صرف اتنا لکھا کہ کیا کر لے, باقی نمازوں کے لیے اقامت کہہ لے, اور اختلاف وغیرہ کوئی ذکر نہیں کیا کہ اس بارے میں امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کیا فرماتے ہیں یا امام ابو یوسف رحمہ اللہ کیا فرماتے ہیں, یا یہ میرا قول ہے یا ان کا قول ہے. انہوں نے صرف اتنا لکھا. تو مشائخ اور فقہا فرماتے ہیں کہ ہو سکتا ہے یہ ان سب ہی کا قول ہو, اسی لیے انہوں نے اختلاف کو یہاں ذکر نہیں کیا کہ پہلی کے لیے اذان اور اقامت کہے اور باقیوں میں کیا کر لے, اقامت پر اقامت کہہ لے. مسئلہ بھی سمجھ میں آ رہا ہے کہ نہیں؟ تو یہ معنی قالوا, فقہا فرماتے ہیں یجوز ان یکون ھذا قولہم جمیعا, کہ ہو سکتا ہے کہ یہ ان سب کا قول ہو, یعنی ہمارے تینوں ائمہ کا. وَيَنبَغِي أَن يُؤَذِّنَ وَيُقِيمَ عَلَى طَهْرٍ فَإِنْ أَذَّنَ عَلَى غَيْرِ وُضُوءٍ جَاز, اور مناسب یہ ہے کہ اذان اور اقامت کہے عَلَى طَهْرٍ پاکی کی حالت میں, یعنی وضو کی حالت میں. فَإِنْ أَذَّنَ عَلَى غَيْرِ وُضُوءٍ جَاز, اگر اذان دے دی بغیر وضو کے تو بھی جائز ہے. لِأَنَّهُ ذِكْرٌ, کیونکہ اذان ذکر ہے, وہ کیا ہے, اللہ کا ذکر ہے, اللہ کا نام لیا جاتا ہے بھائی اذان, تو وہ ذکر ہے. وَلَيْسَ بِصَلَاةٍ, اور وہ تو نماز تو نہیں ہے, نماز کے لیے تو وضو ضروری ہے لیکن اذان تو ذکر ہے, لہذا اس کے لیے وضو ضروری نہیں. ہاں بہتر ہے کس کے ساتھ اذان دی جائے, وضو کے ساتھ, لیکن اگر بغیر وضو بھی کسی نے دے دی تو جائز ہو جائے گی, یعنی درست ہو گئی, کیونکہ وہ یہ ذکر ہے. وَلَيْسَ بِصَلَاةٍ, اور یہ نماز نہیں ہے. فَقَانَ الْوُضُوءُ فِيهِ اسْتِحْبَابًا, تو وضو اس کے اندر وہ استحباب یعنی مستحب ہوگا بھائی. كَمَا فِي الْقِرَاءَةِ, جیسے کس کے اندر ہے, قراءت کے اندر بھائی, آپ قراءت کرتے ہیں قرآن کی زبانی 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 قراءت کرتے ہیں, تو دیکھیے وضو ہو تو افضل ہے, وضو نہ ہو تو بھی آپ تلاوت کر سکتے ہیں, تو بھی کیا کر سکتے ہیں, تلاوت کر سکتے ہیں. تو یہاں بھی اسی طرح بھائی. وَيُكْرَهُ أَن يُقِيمَ عَلَى غَيْرِ وُضُوءٍ, اور مکروہ ہے کہ اقامت کہی جائے بغیر وضو کے بھائی. لِمَا فِيهِ مِنَ الْفَصْلِ بَيْنَ الْإِقَامَةِ وَالصَّلَاةِ, بوجہ اس کے, فِيهِ جو اس کے اس میں ہے, اس چیز کی وجہ سے, فی ہی جو اس میں ہے, دلیل ذکر کر رہے ہیں بھائی, وہ کیا چیز ہے, مین کے ذریعے بیان آیا, یعنی کہ فصل ہے بین الاقامت والصلات, اقامت اور نماز, تو یہ فصل کیا ہے, الفصل بین الاقامت والصلات, یہ بیان ہے ماں کا. اور میں نے بتلایا تھا ترجمہ پھر کیا کرو, با محاورہ ترجمہ کرنے کے لیے اس بیان کو اٹھا کر کس کی جگہ لے جاؤ, ماں کی جگہ, اور پھر ترجمہ کرو, اے للفصل بین الاقامت والصلات فیہ, اس لیے کیونکہ اس میں اذان اور اقامت کے درمیان فصل آتا ہے. اس صورت میں بھئی ایک آدمی ہے بغیر وضو کے اقامت کہتا ہے, اور اقامت کے تو ساتھ ہی نماز کھڑی ہو جاتی ہے, نماز شروع ہو جاتی ہے, لیکن اگر اس نے اقامت بغیر وضو کے کہی ہے تو اسے کہاں جانا پڑے گا, وضو کرنے جانا پڑے گا. تو دیکھو فصل آ گیا کس کے درمیان, اقامت اور نماز کے درمیان, حالانکہ یہ فصل تو کیا ہے, مکروہ ہے بھائی, اقامت کے ساتھ ہی نماز ہونی چاہیے, درمیان میں فصل نہیں ہونا چاہیے. یہ معنی ہے وَيُكْرَهُ أَن يُقِيمَ عَلَى غَيْرِ وُضُوءٍ لِمَا فِيهِ مِنَ الْفَصْلِ بَيْنَ الْإِقَامَةِ وَالصَّلَاةِ, اور مکروہ ہے کہ اقامت کہے بغیر وضو کے, اس لیے کیونکہ اس کے اندر فصل ہے اقامت اور نماز کے درمیان. وَيُرْوَى أَنَّهُ لَا تُكْرَهُ الْإِقَامَةُ أَيْضًا, اور یہ بھی روایت کیا گیا ہے کہ اقامت بھی مکروہ نہیں, جیسے اذان بغیر وضو کے مکروہ نہیں اسی طرح اقامت بھی مکروہ نہیں, یہ بھی روایت کیا گیا ہے. کیوں, اس کی کیا وجہ, کہتے ہیں لِأَنَّهُ أَحَدُ الْأَذَانَيْنِ, اس لیے کیونکہ یہ بھی دو اذانوں میں سے ایک اذان ہے, دو اذانوں میں سے ایک اذان ہے,
پہلی اذان اس میں نماز کا وقت ہونے کا اعلان ہوتا ہے، یہ دوسری اذان ہے اس میں نماز کے کھڑے ہونے کا اعلان ہوتا ہے کہ جماعت کھڑی ہو رہی ہے. بھائی سورت سمجھ میں آگئے؟ تو یہ بھی اذان ہی ہوئی. تو جیسے پہلی اذان میں وضو کا نہ ہونا جائز تھا، اس میں بھی جائز ہے، یعنی مکروہ نہیں. ویروا، اور یہ بھی روایت کیا گیا ہے کہ انہو یکرہ الاذان ایزا، کہ اذان بھی مکروہ ہے. دوسری روایت اذان کے بارے میں کیا آئی ہے؟ کہ اذان بھی بغیر وضو کے مکروہ ہے. لئنہ یصیر الداعی، ان کی دلیل بھی ذکر ہو رہی ہے، لئنہ یصیر الداعی الی ما لا یجیب بنفسہ، اس لیے کیونکہ مؤذن جو ہے وہ داعی ہو گیا، بلانے والا ہوا، الی ما اس چیز کی طرف، لا یجیب بنفسہ جس کا وہ خود جواب نہیں دے سکتا، جس کو وہ خود قبول نہیں کر سکتا. بھائی دیکھیے مؤذن کیا کرتا ہے، نماز کی طرف سب کو بلا رہا ہے لیکن خود اس دعوت کو قبول نہیں کر سکتا کیونکہ اس وقت بے وضو ہے، بے وضو کوئی نماز دے رہا ہے، وہ سب کو باقیوں کو تو نماز کی طرف بلا رہا ہے لیکن خود اس کا جواب نہیں دے سکتے، یعنی اس کو قبول، اس دعوت کو خود اس پر عمل نہیں کر سکتا، اس کو قبول نہیں کر سکتا. کیوں نہیں کر سکتا قبول؟ کیونکہ بے وضو ہے، جا کر اسے وضو کرنا پڑے گا، پھر جا کر وہ نماز کے لیے تیار ہوگا، ابھی تک وہ نماز کے لیے تیار ہی نہیں. تو لہذا اس وجہ سے بعضوں نے کہا اذان بھی بغیر وضو کے مکروہ ہے. بھائی اذان بھی بغیر وضو کے مکروہ ہے کیونکہ ایسی چیز کی طرف لوگوں کو بلا رہا ہے جس کے لیے ابھی وہ خود تیار نہیں. بھائی پہلے خود تو تیار ہونا چاہیے، پھر دوسروں کو کیا کرے، انسان بلائے اور دعوت دے. یہ معنی ہے لأنه يسير داعيا الى ما لا يجيب بنفسه، اس لیے کیونکہ مؤذن جو ہے وہ دعوت دینے والا ہو گیا، الى ما اس چیز کی طرف، لا يجيب بنفسه جس کا جواب وہ خود نہیں دے سکتا، یعنی جس کو وہ خود قبول نہیں کر سکتا. ويكره ان يؤذن وهو جنب، اور مکروہ ہے کہ اذان دے، وهو جنب اس حال میں کہ وہ جنوب ہو، بھائی حالت جنابت میں ہو. بھائی بغیر وضو اذان دی جائے تو جائز ہے، ہاں بہتر یہ ہے کس کے ساتھ ہو، وضو کے ساتھ، لیکن اگر بغیر وضو کے بھی اذان دی، اذان ہو جائے گی. لیکن جنابت کی حالت میں اگر کوئی شخص اذان دیتا ہے، یہ مکروہ ہے. بھائی یہ کیا ہے؟ مکروہ ہے، مکروہ تحریمی. بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ اور اس صورت میں اعادہ کیا جائے گا، اعادہ، کیونکہ کراہت تحریمی کے ساتھ ہوئی. بھائی کراہت تحریمی کے ساتھ میں نے آپ کو بتلایا تھا، ایک مکروہ تنزیہی ہے، ایک مکروہ تحریمی. مکروہ تحریمی جو حرام کے قریب ہے زیادہ، اور مکروہ تنزیہی جو حلال کے زیادہ قریب ہے. بھائی یہ معنی ہے یکرہ ان یؤذن وهو جنب، اور مکروہ ہے کہ اذان دے، وہ ہوا جنوب، اور وہ حالت اور وہ جنوب ہو، یعنی حالت جنابت میں ہو. روایت واحدتن، اس حال میں کہ یہ ایک روایت ہے. یہ کیا ہے؟ یہ ایک روایت ہے بھائی. ووجہ الفرق علی احد الروایتین، اور فرق کی وجہ دو روایتوں میں سے ایک پر، فرق کی روایت دو روایتوں میں سے ایک، یہ ایک روایت آئی نا متن کے اندر کہ اذان بغیر وضو کے بھی جائز ہے اور جنابت کے ساتھ ہو تو مکروہ ہے، یعنی بغیر وضو کے مکروہ نہیں، ہاں جنابت کے ساتھ مکروہ. یہ ایک روایت آئی، تو اس کی وجہ اب بیان کر رہے ہیں بھائی. وہ وجہ یہ بیان کریں گے، کہتے ہیں کہ دیکھیے بھائی یہ جو اذان ہے، اذان اس کی مین وجہ مشابہت ہے نماز کے ساتھ. کس کے ساتھ؟ یعنی مین وجہ، یعنی بعض اعتبارات سے اذان کی مشابہت نماز کے ساتھ ہے، اور بعض اعتبارات سے اذان کی مشابہت نماز کے ساتھ نہیں ہے. تو بعض اعتبارات سے مشابہت ہے، بعض اعتبارات سے مشابہت نہیں ہے. مشابہت کس اعتبار سے ہے؟ مشابہت دیکھیے بھائی، اذان کے اندر بھی استقبال قبلہ ہے،
کس طرف رخ کر کے اذان دینی چاہیے؟ قبلے کی طرف منہ کر کے. اور نماز میں بھی استقبال قبلہ ہے. نیز نماز کا آغاز بھی تکبیر سے ہوتا ہے. اذان کا آغاز بھی کس سے ہے؟ تکبیر سے ہے, تکبیر سے ہے. اور اذان کے کلمات کی بھی خاص ترتیب ہے, جیسے نماز کے ارکان کی خاص ترتیب ہے. پہلے قیام ہے, پھر رکوع ہے, پھر اس کے بعد سجدہ ہے. جیسے نماز کے ارکان کی ترتیب ہے, اسی طرح اذان کے کلمات کی بھی کیا ہے؟ ترتیب. تو ان بعض اعتبارات سے نماز کے ساتھ اس کی مشابہت ہے, باقی اعتبارات سے اس کی مشابہت نہیں. تو دونوں جہتیں یہاں آ گئیں. مین وجہ دیکھیں تو مشابہت ہے, مین وجہ دیکھیں تو اذان کی نماز کے ساتھ مشابہت نہیں. تو ہم نے دونوں کی رعایت رکھی, مشابہت ہونے کی بھی رعایت رکھی اور مشابہت نہ ہونے کی بھی رعایت. مشابہت ہے لہذا کم از کم بڑے حدث سے انسان کو پاک ہونا چاہیے. کم از کم کیا ہے؟ بڑے یعنی جنابت سے انسان کو پاک ہونا. اور مشابہت نہیں ہے تو لہذا وضو ضروری نہیں ہے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو دونوں جہتوں کی رعایت ہو گئی. اچھی طرح بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ ووجہ الفرق علی احدی الروایتین, اور فرق کی وجہ بھائی یہ جو کہ اذان کے بغیر کراہت, وضو کے بغیر کراہت نہیں ہے اور جنابت کے ساتھ کراہت ہے, یہ فرق کیوں ہے؟ تو یہ جو فرق کی وجہ ہے دو روایتوں میں سے ایک پر ہوا وہ یہ ہے ان للاذان شبہن. اس لفظ کو شبہن پڑھنا, شبہن نہ پڑھنا. شاید پہلے بھی میں ذکر کر چکا ہوں, ایک لفظ ہوتا ہے شبہن, ایک لفظ ہوتا ہے شبہن. شبہن بمانے مثلن کے, مثلن. اور شبہن کا معنی ہے مشابہت, یہ مصدر ہے. آپ خود دیکھ لیجئے یہاں کون سا لفظ مناسب بنتا ہے. پہلے شبہن ذرا پڑھیں, ان للاذان شبہن بالصلاه, اذان کے لیے مثل ہے نماز کے ساتھ. اور دوسرا ترجمہ کریں, للاذان شبہن بالصلاه, اذان کے لیے مشابہت ہے نماز کے ساتھ. کون سا ترجمہ صحیح بنتا ہے؟ مشابہت والا بھائی. اور تو دو روایتوں پر فرق کی وجہ, دو روایتوں میں سے جو ایک روایت ہے اس میں فرق کی وجہ. بھائی بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ ایک روایت ذکر ہوئی کیا, اذان بغیر وضو کے جائز ہے, مکروہ نہیں, اور جنابت کے ساتھ مکروہ ہے. تو یہ دو روایتوں میں سے ایک روایت آئی, اور اس روایت میں دیکھو فرق کیا جا رہا ہے, بغیر وضو اذان, بغیر وضو اذان کو مکروہ نہیں کہا جا رہا اور جنابت کے ساتھ مکروہ کہا جا رہا ہے. تو اس ان دونوں میں فرق کی وجہ کیا ہے وہ ذکر کر رہے ہیں. بات سمجھ میں آ گئی؟ یہ معنی کہ ان للاذان شبہن بالصلاه, کہ اذان جو ہے اس کی مشابہت ہے نماز کے ساتھ. فیشترط الطہارۃ عن اغلظ الحدثین دون اخفہما, پس شرط لگائی جائے گی طہارت کی یعنی پاک ہونے کی, عن اغلظ الحدثین, دو حدثوں میں سے جو زیادہ غلیظ ہے اس طہارت, اس سے طہارت کی شرط لگائی جائے گی. یعنی دو حدثوں میں سے جو زیادہ سخت ہے, زیادہ بڑا ہے, ایک ہے حدث اصغر بے وضو ہونا اور ایک ہے حدث اکبر یعنی جنابت کی حالت میں ہونا. تو کون سا حدث بڑا ہے؟ جنابت والا. تو اس سے پاک ہونے کی شرط لگائی جائے گی, دون اخفہما, نہ کہ ان دونوں میں سے جو ہلکا ہے اس سے پاک ہونے کی. دونوں میں سے ہلکا کون سا حدث ہے؟ حدث اصغر یعنی بے وضو, اس سے پاک ہونے کی شرط نہیں لگائی جائے گی. عملاً بالشبہین, عمل کرتے ہوئے دونوں مشابہتوں پر, دونوں مشابہ. وفی الجامع الصغیر, اور جامع صغیر کے اندر آیا ہے, یعنی امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں, اذا اذن علی غیر وضو, ان جب اذان دے دی بغیر وضو کے, واقام, اور اقامت بھی کہی بھائی بغیر وضو کے, لا یعید, تو اعادہ نہیں کرے گا, یعنی اس کا اعادہ نہیں کرے گا. والجنب احب الی ان یعید, اور جنابت والا جو ہے وہ زیادہ پسند ہے کہ وہ اعادہ کر لے. کیا ذکر کیا گیا؟
جنابت کی حال، بے وضو، بے وضو اگر اقامت اور اذان کہی اور اقامت کہی تو اعادہ نہ کرے، اور جنابت کی حالت میں اگر اذان اور اقامت کہی ہے تو میرے نزدیک زیادہ پسندیدہ کیا ہے، مجھے پسند یہ ہے کہ اعادہ کر لے، یعنی مستحب یہ ہے کہ اعادہ کر لے. وَإِن لَمْ يُعِدْ أَجْزَأَهُ، اور اگر وہ اعادہ نہ کرے أَجْزَأَهُ تو بھی یہ کافی ہو جائے گی، یعنی یہ نماز کیا ہے، کافی ہو جائے گی، نماز ٹھیک ہو جائے گی. أَمَّا الْأَوَّلُ، باقی پہلی بات، بھائی کون سی پہلی بات، دو باتیں کی نا، بغیر وضو کے کہے تو اعادہ نہیں، اور جنابت میں ہو تو اعادہ پسندیدہ ہے. تو پہلی بات یعنی کون سی، بغیر وضو کے اعادہ نہیں ہے. اس کی کیا وجہ، کہتے ہیں اما الاول، پہلی چیز یعنی بے وضو کے لیے اعادہ نہیں، فلخفت الحدث، حدث کے خفیف ہونے کی وجہ سے، کیونکہ ٹھیک ہے حدث تو تھا، بے وضو تو تھا، لیکن کون سا حدث تھا، حدث اصغر تھا، حدث خفیف تھا، اس لیے. واما ثانی، اور باقی دوسرا جو ہے، کیا دوسری کیا چیز ہے، جنابت کی وجہ سے کہ اعادہ کرنا پسندیدہ ہے، مستحب ہے، وہ جو دوسرا ہے اس کے بارے میں، تو ففل اعادتی بسبب الجنابت روایتانی، تو اس میں جو اعادہ ہے جنابت کی وجہ سے جو ذکر ہوا، روایتانی، دوسری بات جو ہے اس میں اعادہ جنابت کی وجہ سے، اس کے بارے میں دو روایتیں ہیں بھائی، دو روایتیں ہیں، بین السطور انہوں نے دیا ہوا ہے کہ ظاہر روایت میں یہ ہے کہ اعادہ مستحب ہے، اور امام کرخی کی روایت میں اعادہ واجب ہے بھائی، اعادہ کیا ہے، واجب ہے بھائی، جنابت کی حالت میں جو اذان وغیرہ دی. والاشبہ، صاحب ہدایہ فرماتے ہیں، اور فقہ کے زیادہ مشابہ جو ہے وہ یہ ہے، اشبہ بالفقہ یہ ہے، ان يعاد الاذان دون الاقامت، کہ اذان کا اعادہ کیا جائے نہ کہ اقامت کا. ان يعاد الاذان دون الاقامت، کس کا اعادہ کیا جائے، اذان کا اعادہ کیا جائے گا، دون الاقامت نہ کہ اقامت کا. لأن تکرار الاذان مشروع دون الاقامت، اس لیے کیونکہ اذان کا تکرار تو مشروع ہے، جائز ہے، یعنی شریعت میں ہے، دون الاقامت، اقامت میں نہیں، اقامت کے اندر تکرار مشروع نہیں، اور اذان میں تکرار مشروع ہے. بھائی کوئی ایسا موقع ہے آپ کے ذہن میں جب ایک ہی نماز کے لیے دو اذانیں دی جاتی ہوں، جی ہاں دیکھا، جمعے کے دن، جمعے کے دن دیکھو ایک ہی نماز ہے اور اس کے لیے کتنی اذانیں ہیں، دو، تو معلوم ہوا تکرار اذان یہ مجموعے اعتبار سے مشروع ہے، یعنی کہیں نہ کہیں اس کا حکم پایا جا رہا ہے، یہ اس کا حکم ہے، دو اذانیں دی جاتی ہیں جمعے کی نماز کے لیے. لیکن اقامت کا کوئی ایسی صورت ہے شرعی حکم کہیں پر اقامت کا تکرار ہو، کہیں اقامت کا کہیں تکرار مشروع نہیں، تو اسی لیے کہا گیا کہ صاحب ہدایہ فرما رہے کہ اذان کا تو اعادہ کیا جائے گا کیونکہ اذان کا تکرار مشروع ہے، اور اقامت کا اعادہ نہیں کیا جائے گا کیونکہ اقامت کا تکرار مشروع نہیں، اور بھی کسی مقام پر تکرار نہیں ہے اقامت کا. یہ معنی لأن تکرار الاذان مشروع دون الاقامت، اس لیے کیونکہ اذان کا تکرار تو مشروع ہے، دون الاقامت نہ کہ اقامت کا. وقوله ان لم يعد اجزاه، بھائی یہ جو اسی سے پچھلی سطر میں آیا تھا امام محمد رحمہ اللہ کا قول، والجنب احب الی ان يعيد وَإِن لَمْ يُعِدْ أَجْزَأَهُ، اور اگر وہ اعادہ نہ کرے تو بھی کافی ہے، اجزاہ اس کے لیے کافی. یہ کافی ہونے سے کیا مراد ہے، اذان کافی ہے یا نماز اس کے لیے کافی ہے؟ صاحب ہدایہ فرما رہے ہیں کہ نہیں، مراد کیا ہے، نماز کیا ہے اس کے لیے کافی ہے، نماز پھر بھی ٹھیک ہو جائے گی. وَقَوْلُهُ إِن لَمْ يُعِدْ،
اجزاءہو، اور امام محمد رحمہ اللہ کا قول جو ہے اِلَّمْ يُعِدْ اجزاءہو یعنی صلاتہ، مراد کیا ہے اس سے ان کی؟ نماز. اس سے مراد نماز ہے، نماز اس کے لئے کافی ہو جائے گی، یعنی نماز صحیح ہو جائے گی. کیوں؟ کہتے ہیں لِأَنَّهَا جَائِزَةٌ بِدُونِ الْأَذَانِ وَالْإِقَامَتِ، اس لئے کیونکہ نماز جو ہے وہ تو بغیر اذان اور اقامت کے بھی جائز ہے بھئی. قال وكذلك المرأة تؤذن، اور کہتے ہیں اسی طرح عورت ہے اس حال میں کہ وہ اذان دے، اور اسی طرح ہے وہ عورت تؤذن جو کیا کرے اذان دے. یعنی جیسے جنابت والے کے لیے جس نے جنابت کی حالت میں اذان دی ہے اس وہاں پر اعادہ اذان کیا ہے؟ مستحب ہے. اسی طرح عورت بھی اگر اذان دے دے تو اعادہ اذان مستحب ہے. یہ معنی ہے، معناہ یستحب ان یعاد لیقع علی وجہ السنت. صاحب ہدایہ فرما رہے ہیں معنی یہ ہے اس متن میں جو عبارت آئی کہ مستحب یہ ہے ان یعاد کہ اذان کا اعادہ کیا جائے، لیقع علی وجہ السنت، تاکہ اذان سنت طریقے پر ہو جائے. کیونکہ سنت طریقہ کیا ہے اذان کا؟ آدمی اذان دینے والا مرد ہونا چاہیے، عورت نہیں بھائی، مسنون طریقہ یہ ہے بھائی. اور اس لیے کیونکہ عورت کی آواز جو ہے وہ بھی عورت ہے بھائی، عورت کی آواز اس کو بھی چھپانا ضروری. چنانچہ اسی لیے فقہا لکھتے ہیں اگر کبھی عورت کو دروازے پر کوئی گھر کے آیا دستک دی، عورت کو پوچھنا پڑ جائے تو اس کو سخت لہجے میں بات کرنی چاہیے بھائی. کس لہجے میں؟ سخت لہجے میں بات کرنی چاہیے تاکہ دوسرا جو شخص ہے اس کے دل میں کوئی برا خیال بھی نہ آئے بھائی. تو عورت کی آواز بھی اس کو بھی چھپانا ضروری ہے بھائی. وَلَا يُؤَذِّنُ لِصَلَاةٍ قَبْلَ دُخُولِ وَقْتِهَا وَيُعَادُ فِي الْوَقْتِ. بھئی یہاں سے یہ مسئلہ بیان کر رہے ہیں کہ اذان جب بھی دی جائے گی، جس نماز کے لیے بھی اذان دینی ہے، جب اس کا وقت شروع ہوگا پھر اذان دی جائے گی، وقت سے پہلے اذان دینا جائز نہیں. اگر وقت سے پہلے اذان دے دی تو پھر وقت کے اندر اس کا اعادہ کرنا پڑے گا. جبکہ امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ فجر کے لیے نصف اخیر شب میں، یعنی آخری نصف حصہ جو ہے آدھی رات کے بعد، فجر کے لیے اذان دی جا سکتی ہے بھائی. فجر کے لیے اذان دی جا سکتی ہے، اور وہ دلیل ذکر کرتے ہیں کہ اہل حرمین جو ہیں وہ، یعنی اہل حرمین جو ہیں وہ مکہ مدینہ والے، ان میں بتوارث یہ طریقہ اسی طرح چلا آیا ہے، نسل در نسل اسی طرح نقل ہوتا چلایا ہے، وہاں آخری نصف شب کے اندر فجر کی اذان دی جاتی ہے. معلوم ہوا فجر کے اندر وقت سے پہلے بھی اذان دینا جائز ہے بھائی. کہ وَلَا يُؤَذِّنُ لِصَلَاةٍ قَبْلَ دُخُولِ وَقْتِهَا وَيُعَادُ فِي الْوَقْتِ، اور اذان نہ دے نماز کے لیے اس کا وقت داخل ہونے سے پہلے، اذان نہیں دی جائے گی نماز کے لیے اس کا وقت داخل ہونے سے پہلے، وَيُعَادُ فِي الْوَقْتِ، اور اس کو لوٹایا جائے گا وقت میں، یعنی اگر پہلے دے دی. لِأَنَّ الْأَذَانَ لِلْإِعْلَامِ، اس لیے کیونکہ اذان جو ہے وہ اعلان کے لیے ہے، اطلاع دینے کے لیے. کس چیز کی اطلاع؟ کہ نماز کا وقت شروع ہو گیا ہے. وقبل الوقت تجہیل، اور وقت سے پہلے تو تجہیل ہے بھئی. اذان تو اس لیے ہوتی ہے تاکہ دوسروں کو بتلا دیا جائے نماز کا وقت شروع ہو گیا ہے، اور اگر وقت سے پہلے اذان دے دی جائے تو یہ تو وقت کو اور مجہول بنانا ہوا. تجہیل کا کیا معنی؟ مجہول بنانا، دوسرے کو اور جہالت میں ڈال دیا، وہ بیچارہ شک میں پڑ جائے گا کہ شاید اذان نماز کا وقت ہو گیا ہے، حالانکہ وقت تو نہیں ہوا بھائی. تو یہ تو اور تجہیل ہے بھائی. وقال ابو یوسف رحمہ اللہ، رحمہ ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں وہ قول الشافعی رحمہ اللہ تعالی، اور یہی قول ہے امام شافعی رحمہ اللہ کا، یجوز للفجر فی النصف الاخیر من اللیل، کہ فجر کے لیے رات کے آخری نصف کے اندر بھی اذان جائز ہے، لتوارث اہل الحرمین، بوجہ اہل حرمین کے اس پر توارث کے. اہل حرمین کیا ہیں؟ ان کا اس پر توارث ہے، یعنی اسی طرح
اسی طرح عمل ہوتا چلا آیا ہے، اسی طرح عمل ہوتا چلا آیا، یہ ہے توارث کے پہلے سے عمل ہوتا چلا آ رہا ہے. والحجت علی الکل قوله علیہ السلام، اور حجت ان سب کے خلاف، یعنی امام ابو یوسف اور امام شافعی رحمہ اللہ اور اہل حرمین وغیرہ، ان سب کے خلاف دلیل جو ہے قوله علیہ السلام، و حضور علیہ السلام کا یہ قول ہے لبلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو آپ نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، حضور علیہ السلام فرمانے لگے حضرت بلال سے، لا تؤذن حتی یستبین لک الفجر ہاکذا ومد یدہ عرضا. حضرت بلال سے حضور فرمانے لگے، تو اذان نہ دے یہاں تک کہ تیرے لیے ظاہر ہو جائے فجر اس طرح، اور پھر ومد یدہ عرضا، اور پھر حضور نے لمبا کیا اپنے ہاتھ کو چوڑائی میں. ہاتھ کے ذریعے کوئی حضور علیہ السلام نے اشارہ فرمایا کہ فجر کس طرح ہو جائے تمہارے لیے جب تک یوں چوڑائی کے اندر جب تک ظاہر نہ ہو. میں نے بتلایا تھا ایک فجر کاذب ہے، وہ چوڑائی میں نہیں پھیلی ہوتی افق پر، بلکہ ستون کی صورت میں اوپر کی طرف لمبائی کے رخ جا رہی ہوتی ہے، جبکہ فجر صادق میں روشنی کیا ہوتی ہے پورے افق پر، جو کنارہ ہوتا ہے آسمان کا، اس پر پورے پر پھیلتی چلی جاتی ہے. تو حضور علیہ السلام نے بلال سے فرمایا کہ تم اذان نہ دو جب تک تمہارے لیے اس طرح فجر ظاہر نہ ہو جائے اس طرح، اور وہ اس طرح کہتے ہوئے آپ نے حضور علیہ السلام نے ہاتھ کو چوڑائی میں پھیلایا بھی، چوڑائی کا اشارہ بھی کر دیا کہ جب تک چوڑائی میں فجر ظاہر نہ ہو جائے اس وقت تک اذان نہ دو. تو معلوم ہوا، دیکھو حضور علیہ السلام منع فرما رہے ہیں حضرت بلال کو، اس سے معلوم ہوا پہلے اذان دینا جائز نہیں. والمسافر یؤذن ویقیم لقولی علیہ السلام لبن ابی ملائکہ اذا سافرتما فاذنا واقیما، اور مسافر اذان بھی دے اور اقامت بھی کہے بوجہ حضور علیہ السلام کے اس قول کے جو آپ نے فرمایا لبن ابی ملائکہ، ابی ملائکہ کے دو بیٹوں سے، بھائی ابی ملائکہ کے دو بیٹوں سے حضور علیہ السلام نے فرمایا اذا سافرتما، جب تم دونوں سفر کرو، فاذنا واقیما، تو اذان بھی تم دونوں کہو، واقیما اور اقامت بھی تم کہو، اذان بھی کہو اور اقامت بھی کہو. تو صاحب ہدایہ نے یہاں ذکر کیا ابی ملائکہ کے دو بیٹوں کا، بھائی دو بیٹوں کا، جبکہ محشی حضرات لکھتے ہیں کہ یہ جن سے فرمایا حضور علیہ السلام نے وہ ابی ملائکہ، وہ جو ہے مالک ابن حویرث اور ان کے چچازاد بھائی تھے، ان سے فرمایا، بھائی ان سے فرمایا. فَإِن تَرَكَهُمَا جَمِيعًا يُكْرَهُ، اور اگر ان دونوں کو چھوڑ دیا تو یُكْرَهُ مکروہ ہے. اذان مسافر ہے، جنگل میں ہے، نماز کا وقت ہے، اذان بھی دے اقامت بھی کہے، اور اگر دونوں کو چھوڑ دیا تو مکروہ ہے. وَلَوْ اِكْتَفَى بِالْإِقَامَةِ جَازَ، اور اگر صرف اقامت پر اکتفا کر لیا تو بھی جائز ہے. لِأَنَّ الْأَذَانَ لِاسْتِحْضَارِ الْغَائِبِينَ، اس لیے کیونکہ اذان جو ہوتی ہے وہ غائب لوگوں کو حاضر کرنے کے لیے ہوتی ہے. وَالرُّفَقَةُ حَاضِرُونَ، اور حال یہ ہے کہ سارے ساتھی یہاں پر حاضر ہیں، تو لہذا اذان کی کوئی ضروری نہیں. وَالْإِقَامَةُ لِإِعْلَامِ الْإِفْتِتَاحِ، اور اقامت جو ہے وہ تو نماز کے آغاز کا اعلان کرنے کے لیے ہے. وَهُمْ إِلَيْهِ مُحْتَاجُونَ، اور اس کے وہ محتاج ہیں. اقامت کے ذریعے تو کیا ہوتا ہے کہ نماز شروع ہو رہی ہے، اس کا اعلان کیا جاتا ہے، اس کے یہ محتاج ہیں، کیونکہ نماز شروع ہونے لگی ہے سب ساتھیوں کو پتہ لگ جائے گا. سمجھ میں آیا؟ ہاں، اذان ضروری نہیں بھائی، تو صرف اقامت پر اکتفا کر لے تو بھی کافی ہے، لیکن بہتر یہ ہے کہ اذان بھی دیں اور اقامت بھی کہیں. فَإِن صَلَّى فِي بَيْتِهِ فِي الْمِصْرِ يُصَلِّي بِأَذَانٍ وَإِقَامَتٍ، اگر نماز پڑھی اپنے گھر میں، فِي الْمِصْرِ شہر کے اندر، يُصَلِّي بِأَذَانٍ وَإِقَامَتٍ، تو نماز پڑھے اذان اور اقامت کے ساتھ. گھر میں نماز پڑھ رہا ہے تو کس کے ساتھ نماز پڑھے؟ اذان اور اقامت، اذان بھی دے اور اقامت بھی کہے. لیکون الاداء علی ہیئت الجماعت، تاکہ ادا کس شکل پر ہو جائے؟ جماعت کی صورت پر ہو جائے. وَإِن تَرَكَهُمَا جَازَ، اور اگر ان دونوں کو چھوڑ دیا تو بھی جائز ہے، یعنی شہر کے اندر اذان اور اقامت دونوں کو چھوڑ دیتا ہے، گھر میں نماز ادا کرتا ہے،
وہ یہ بھی جائز ہے لقول ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قول کی وجہ سے وہ فرماتے ہیں اذان الحی یکفینا، کہ محلے کی اذان جو ہے ہمارے لیے کافی ہے. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو ایک مرتبہ کسی موقع پر گھر پر نماز پڑھنے کا اتفاق ہوا اور ایک دو ساتھی جن کو نماز پڑھائے تو بعض نے کہا کہ اذان اور اقامت نہیں ہوگی اذان، تو فرمانے لگے کہ محلے کی اذان ہمارے لیے کافی ہے. بھائی اس معلوم ہوا کہ پھر اس صورت میں معلوم ہوا اذان ضروری نہیں ہے. بھائی چلیے بس بھائی، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام. اذان میں یاد رکھیے، اذان کے لیے بہتر یہ ہے کہ مسجد سے باہر ہو، اذان بہتر یہ ہے. ہاں مسجد کے اندر بھی اذان دے دے تو اذان ہو جائے گی بھائی، اور کراہت بھی نہیں ہے کیونکہ اذان ذکر اللہ ہے بھائی، اور مسجد تو بنی ہی ذکر اللہ کے لیے ہے، وہاں کیسے اس کو مکروہ کہا جا سکتا ہے. ہاں البتہ طریقہ کیا ہے کہ اذان مسجد سے باہر بھی جاتی ہے بھائی. مسجد میں بھائی دیکھیے، انہوں نے کہا جنبی مسجد میں اس کا تو داخل ہونا ہی جائز نہیں، تو وہ کیسے اقامت کہے گا؟ یہ ایک فرضی ایک مسئلہ اگر پیش آ جائے وہ ذکر کر دیا آپ کے سامنے، تو لہذا اگر وہ مسجد میں داخل ہوتا ہے تو یہ تو درست نہیں ہے بھائی. اور صورت آپ بنا لیں، صورت بنانا کیا مشکل ہے، ایک مسجد ہے بھائی، اقامت کہنے والے کا امام کے پیچھے کھڑے ہونا تو ضروری نہیں ہے، چاہے وہ دوسری صف میں ہو چاہے تیسری صف میں ہو، اقامت کہہ سکتا ہے بھائی. سمجھ میں آیا؟ یہ مانا نہیں ہے کہ اقامت والا امام کے پیچھے کھڑا ہوگا. تو جو جنبی تھا مثلا، وہ اقامت اس نے صف کے آخری کنارے میں کھڑے ہو کر کہہ دی جو مسجد سے باہر تھا حصہ. ہاں تو وہ مسجد سے باہر کھڑا ہو کر اس نے کیا وہاں اقامت کہی. سمجھ میں آیا؟ تو یہ صورت بنا لیں.